सिब्बी से जहां पर सैलाबी रेला मुसाफिर वैन बहा ले गया, 5 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी हो गए, 10 अफराद को बचा लिया गया। PDMA के मुताबिक कटमंडी में सैलाबी रेले में वैन बह गई, जिसके नतीजे में 5 अफराद जाँ बहक हो गए। जाँ बहक होने वालों में 4 खवातीन और 1 बच्ची शामिल है। 2 अफराद जख्मी हुए हैं। लाशों और जख्मियों को निकाल कर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। वैन में बच्चों समेत 15 से ज़ायद अफराद सवार थे। पंजाब आज़ाद कश्मीर और स्वात में बादल जमकर बरसे, जिससे जल थल एक हो गया। उधर शिमाल मशरकी बलूचिस्तान में प्री मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। नदियों में ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। महकमे मौसमियात ने आज इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, शिमाल मशरकी बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मजीद बारिश की पेशगोई की है। शिमाल मशरकी बलूचिस्तान में वक्फे वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी है। सिब्बी बोलान के नदियों में ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। कोहलू, बारखान, डेरा बुगटी की मुतासरा राब्ता सड़कें आर्जी तौर पर बहाल कर दी गई हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक DG खान, DI खान और दीगर इलाकों में बलूचिस्तान के सरहदी अजला में फ्लड वार्निंग जारी कर दी गई है। उधर मुल्तान, बहावलपुर, बहावलनगर, लोधरा, विहाड़ी, खानेवाल समेत पंजाब के मुतादिद शहरों में मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए, जबकि फीडर स्ट्रिप कर जाने से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की सप्लाई मुअत्तल हो गई है। मुजफ्फराबाद, समाहनी, नकियाल, कोटली समेत आज़ाद कश्मीर में मुतादिद मकामात पर हल्की तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है, जबकि स्वात और गिरदनवाह में भी बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। मुल्क के बालाई इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से सिंध के बैराजों में पानी दाखिल होना शुरू हो गया है। इससे बैराजों पर मजमूई कमी 64 से 63% पर आ गई है। इंचार्ज कंट्रोल रूम सखर के मुताबिक बालाई इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश हो रही है, जिससे पानी सिंध के बैराजों में दाखिल हो रहा है। 24 घंटों में गुड्डू बैराज पर 1500 क्यूसेक और सखर बैराज पर 4000 क्यूसेक इजाफा हुआ है। पानी की आमद के बाद सिंध के बैराजों पर मजमूई कमी 64 से 63% पर आ गई है। कोटरी बैराज, नारा, रोहरी, कीर्थर, राइस और दादू केनाल में पानी की फराहमी को मरहलावार बढ़ाया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक चश्मा बैराज पर पानी बढ़ने के मुस्बत असरात सिंध के बैराजों पर पड़ रहे हैं। सूरत हाल बेहतर रही तो चावल के काश्तकारों को 30 जून से कबल ही पानी मिल जाएगा। सदर आरिफ अलवी ने इलेक्शन तरमीमी बिल बगैर दस्तखत के वापस कर दिया है। सदर मुमलिकत का कहना है कि वोटिंग मशीन और ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोटिंग मामले से 1 दहाई से ज्यादा अरसे से मुंसलिक हूँ। ये भी कहा कि तमाम हुकूमतों, पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की पैरवी करता रहा हूँ। तफसील जानते हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ नौशीन यूसुफ से। नौशीन, क्या अपडेट है आपके पास? बिल्कुल, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने, जिन्होंने पहले कौमी असेंबली और सेनेट से मंजूर होने के बाद जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और ओवरसीज पाकिस्तानी की वोटिंग के हवाले से इलेक्शन एक्ट में तरमीमी बिल से वो वापस भेज दिए थे, जिसे मजलिस शूरा ने दोबारा मंजूर किया था और अब सदर मुमलिकत ने वो भी बगैर दस्तखत किए जो है वो वापस कर दी। उन्होंने कहा है, जो उन्होंने जवाब दिया है, बयान दिया, उसमें उन्होंने कहा है कि आइन की पासदारी करता रहा हूँ। इदराक है कि आइन पाकिस्तान ने इस बिल पर दस्तखत ना करने के बावजूद इसे कानून की जो है शक्ल दे दिया गया, लेकिन बहैसियत सदर पाकिस्तान में मजलिस शूरा के मंजूर करदे बिल पर दस्तखत ना करना जो है मेरे लिए तकलीफ, जाती तौर पर तकलीफ दे अमर है, लेकिन आइंदा आने वाली नस्लों के लिए अपने दलाइल और ख्यालात जो है वो कलमबंद करना चाहता हूँ। जो मुजवजा कवानीन की नौयत है वो रजत पसंदाना है। टेक्नोलॉजी खासतौर पर EVM जो है उसको जब मुअस्सर तौर पर इस्तेमाल किया जाता है तो इससे बहुत सारे मसाइल हल होंगे और उन्होंने कहा कि टेक्नोलॉजी से हमेशा मुतनाज़ा और जो चैलेंज शुदा इंतखाबी अमल है इसमें इबहाम, इख्तलाफात और इल्ज़ामात जो हैं उनके हवाले से कमी मिल सकती है। और जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है ये इंतखाबी अमल में शफाफियत लाता है और इंतखाबी मरहले में जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी मुकीम हैं और जो सियासी एतमाद की फिजा कायम करने और तकसीम के अमल को कम करने में मददगार साबित होगा। उन्होंने ये भी कहा कि टेक्नोलॉजी आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के हमारे अब तक के अधूरे ख्वाब को पूरा कर सकती है और चाहता हूँ कि पाकिस्तान जो है वो मुस्तकबिल में तेजी से आगे की तरफ गामजन हो। जबकि सदर मुमलिकत ने ये भी कहा है कि आज के मसाइल को सिर्फ माजी के तजुर्बात की रोशनी में ही हल नहीं किया जा सकता, बल्कि जदीद और नए साइंसी तरीकों को भी बरूए कार लाना होगा। और इस तरह सदर मुमलिकत ने जो बिल है वो वापस भेज दिया है। बहुत शुक्रिया नौशीन तफसील के लिए। और इस्लामाबाद बनीगाला से अपडेट ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी असातिज़ा का एहतजाज जारी है। PTI रहनुमा फवाद चौधरी मुजाहिरीन से मुज़ाकरात के लिए पहुँच गए हैं। नुमाइंदा जियो न्यूज़ वकार सती हमारे साथ मौजूद हैं। वकार, अभी मुज़ाकरात जारी हैं? जी बिल्कुल, फवाद चौधरी इमरान खान से मुलाकात के लिए जा रहे थे तो मुजाहिरीन ने उनकी गाड़ी को बनीगाला चौक पर रोका है और जो असातिज़ा है उन्होंने
वो नारेबाजी की है। इस मौका पर वो अपनी गाड़ी से उतरे और आके उन्होंने वो मुज़ाकरात किए और फिर एक मुख्तसर सा वो खिताब भी किया फवाद चौधरी ने। उन्होंने ये कहा कि आपके मसाइल पेशावर में हल हो जाने चाहिए थे और मैं अपनी पार्टी की तरफ से और अपनी तरफ से मदद पाऊं कि आपको यहाँ आना पड़ा। इस वक्त जो है वो डेलीगेशन लेकर इमरान खान के पास गए हैं मुलाकात के लिए और उनकी जो वो मसाइल के हल करने के ऊपर बात होगी। लेकिन मुजाहिरीन ने ये कहा है कि जब तक हमारे मुतालबात हल नहीं होते हम यहाँ से नहीं जाएंगे। फवाद चौधरी कुछ लोगों को साथ लेकर इस वक्त इमरान खान का जो घर है वहाँ पे जा चुके हैं और अलबत्ता जो मुजाहिरीन है वो यहाँ पर चौक में मौजूद है और नारेबाजी कर रहे हैं। ठीक है, वकार सत्ती आपसे मुसलसल इस बारे में अपडेट्स लेते रहेंगे, शुक्रिया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब के दावे के बावजूद कराची में नालों की सफाई का काम मुकम्मल नहीं हो सका। शहर के बेशतर नालों में इस वक्त भी गंदगी के ढेर हैं, जबकि सबसे बड़े नाले गुजर नाले के मुख्तलिफ मकामात पर गंदगी के ढेर हैं। मजीद बता रहे हैं जीशान शाह। जी बिल्कुल, हालिया बारिशों की पेशगोई के पेश नज़र ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से नालों की सफाई का अमल शुरू किया गया है। मैं इस वक्त आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ गुजर नाले से। तहम जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरे साथी कैमरामैन ज़ीशान इकबाल अगर आपको मनाजिर दिखाएं कि ये मेन गुजर नाला है, लेकिन यहाँ पर अभी भी जो कचरा है उसकी सफाई का अमल शुरू नहीं किया जा सका है। दूसरी जानिब इंतज़ामिया की जानिब से गुजर नाले के अंदर इस वक्त तामीराती काम इस वक्त किया जा रहा है। इस वक्त एक दीवार खड़ी की जा रही है, जबकि आगे की जानिब जहाँ पे जो एक छोटा सा हिस्सा पानी के निकास के लिए बनाया गया है उसके अंदर एक एक्सकेवेटर की मदद से वहाँ से जो है इस वक्त कचरा निकालने का अमल जारी है। सिर्फ यही नहीं बल्कि PCHS में वाक़ जो एक मेन नाला है वहाँ से भी पानी के निकास के लिए कचरा निकाला गया है और सड़क पे जमा किया गया है, जबकि अभी भी नहर ख़याम से कचरा निकालने का अमल शुरू नहीं किया गया है। अब मजमूई तौर पर अगर देखा जाए तो नालों में जो कचरा मौजूद है उसको निकालने का अमल ख़ास रवि का शिकार है। अगर फौरी तौर पर बारिशें हो गई तो उसकी वजह से गुजर नाले में पानी का जो निकास है वो खासा डिस्टर्ब होता नज़र आ रहा है। जी, इस्लामाबाद में बिजली की बचत के लिए औकात कार जारी कर दिए गए हैं। जिलाई इंतजामिया ने वफाकी दारुलहुकूमत में मार्केटों और तिजारती मराकज़ के हवाले से दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। जिला इंतजामिया की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक इस्लामाबाद में मार्केटें, दुकानें, गोदाम, शॉपिंग मॉल्स रात 9 बजे बंद हो जाएंगे। शादी हॉल, शादी की तकरीबात, लाइटें रात 10 बजे तक बंद कर दी जाएंगी, जबकि तिजारती और सनती मराकज़, होटल, क्लब्स, पार्क, सिनेमा, थिएटर्स रात 11:30 बजे बंद कर दिए जाएंगे। नोटिफिकेशन के मुताबिक इस्लामाबाद में एम्बुलेंस सर्विस, तिब्बी मराकज़, पेट्रोल पंप, बस अड्डे दफ़ा 144 की पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। तनूर, दूध की दुकान और सब्ज़ी मंडी को भी दफ़ा 144 की पाबंदी से इस्तिस्ना हासिल होगा। इंसानी हुकूक कमीशन पाकिस्तान ने मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम, सियासी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने पर जोर और सियासी इंतशार पर इजहार तशवीश किया है। एक बयान में HRCP ने कहा है कि सियासी इंतशार जमहूरियत, पार्लिमान की बालादस्ती, दस्तूर पसंदी के लिए मुहलक है। इंसानी हुकूक कमीशन पाकिस्तान ने मुल्क में माशी इस्तेहकाम, सियासी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने पर जोर और सियासी इंतशार पर इजहार तशवीश किया है। एक बयान में HRCP ने कहा है कि सियासी इंतशार जमहूरियत, पार्लिमान की बालादस्ती, दस्तूर पसंदी के लिए मुहलिक है। माशी अदम इस्तेहकाम, महंगाई, खुराक के अदम तहफ़्फ़ुज़ से मजदूर, मुतवस्सित तबका शदीद मुतासिर हो रहे हैं। सिंध बलूचिस्तान में पानी की शदीद किल्लत के बायस सूबाई तनाज़ात जन्म ले रहे हैं। पाकिस्तान में पुरअमन मुजाहिरीन के खिलाफ पुलिस मजालिम के वाक़यात बढ़ रहे हैं। रियासत मुखालिफ इल्ज़ामात पर कारकुनों, सियासी कारकुनों की गिरफ्तारियां मामूल बन गई हैं। आज़ादी सहाफ़त मुसलसल दबाव में है, सहाफ़ियों को मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। रियासत इज़हार राय की आज़ादी, पुरअमन इज्तिमा के हुकूक का एहतराम करे। जबरी गुमशुदगियों के वाक़यात में कोई कमी नहीं आई। बलोच, पश्तून तलबा की जबरी गुमशुदगी के वाक़यात बढ़ गए हैं। HRCP का कहना है कि रियासत तमाम अफराद को जबरी गुमशुदगियों से तहफ़्फ़ुज़ देने के कन्वेंशन की तौसीक़ करे। ख़वातीन ख्वाजासराओं पर तशद्दुद में कमी के आसार दिखाई नहीं दिए। गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने का वादा पूरा किया जाए। HRCP ने पार्लिमान को एतमाद में लिए बगैर अफगानिस्तान में जंगजू ग्रोहों से खुफिया मुज़ाकरात पर तनकीद की है और जबरी गुमशुदगियों को जुर्म करार देने का मुतालबा किया है। बराह रास्त आपको लिए चलेंगे। पंजाब के सूबाई वज़रा इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। कोविड के दौरान भी हमने देखा कि कोविड के दौरान क्योंकि मार्केटें और बाकी कारोबार बंद थे तो घरों में ये केसेस रिपोर्ट होना शुरू हो गए। ये बहुत संगीन मामला है। उसके साथ साथ जो जिनसी तौर पे हरासा करना,
زیادتی کا نشانہ بنانا، زور زبردستی کرنا، یہ اس حد تک اضافہ ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک کاز آف کنسرن ہے. اور کابینہ بننے کے بعد جب ذمہ داریاں سونپی گئیں تو ہم نے کیبنٹ کمیٹی آن لا اینڈ آرڈر، جو امن امان کی صورتحال پہ ایک کیبنٹ کی کمیٹی بنا کرتی ہے، اس کو فعال کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اور کل صبح 9 بجے اس کا پہلا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. اور ہم یہ جو ریپ ہے، خواتین اور بچوں کے ساتھ جو زیادتی ہے، اس پر ایک ایمرجنسی ڈکلیئر کرنا چاہتے ہیں. یہ صورتحال قابو سے بالکل باہر ہو چکی ہے اور اس کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات کی ضرورت ہے. اور میں نے آئی جی صاحب کو بھی، ہوم سیکرٹری صاحب کو بھی یہ وزیر اعلیٰ صاحب کے بہاف پہ ہدایات جاری کی ہیں کہ کل کیبنٹ کمیٹی لا اینڈ آرڈر ان تمام چیزوں کو ان کا بغور جائزہ لے گی اور جو مؤثر اور فوری اقدامات ہیں اس کے اندر سب سے پہلے پنجاب بھر سے جو سول سوسائٹی ہے ان کے نمائندے، جو خواتین کے حقوق کے تحفظ کی تنظیمیں ہیں ان کے نمائندے، ویمن رائٹس کے جو چیمپئنز ہیں، ویمن رائٹس کی جو آرگنائزیشنز ہیں ان کے ریپرزنٹیٹیوز، انٹیلیجنسیا، اس کے ساتھ ساتھ ایکڈیمیا، اساتذہ، وکلاء اور جتنے بھی ادارے کام کر رہے ہیں خواتین کے حقوق کے لیے اور بچوں کے حقوق کے لیے، ان سے مشاورت کی جائے گی. کوئی بھی کام مؤثر طریقے سے کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ پوری کمیونٹی کو، پوری سوسائٹی کو اس میں انوالو کیا جائے. اور میں آپ کو حیرانگی ہوگی کہ پچھلے 3-4 دنوں میں جو 6-7 کیسز رپورٹ ہوئے، ایک ملتان کا کیس رپورٹ ہوا، اس میں بچے کے ساتھ زیادتی کرنے والا اس کا اپنا کزن تھا. لاہور میں جو کیس رپورٹ ہوا، خاتون کے ساتھ زیادتی کرنے والا اس کا ہمسایہ تھا. اسی طرح ایک اور ضلع کا کیس ہے، ادھر بھی ہمسائے کی طرف سے کارروائی کی گئی. تو یہ پریشان کن ہے اور میں والدین سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس میں بہت مؤثر کردار والدین کا ہے. اور بچوں کے تحفظ کے حوالے سے گھروں کے اندر بھی یہ دیکھنا چاہیے، فیملی ممبرز کے حوالے سے بھی. یہ کوئی بات نہیں کرتا، اب یہ ٹائم آ گیا، یہ بات کرنے کی ضرورت ہے. ہم سب بچوں والے ہیں کہ آپ فیملی ممبرز کو بھی دیکھیں کہ کس کا کیا رویہ ہے، کس کا کیا ٹریک ریکارڈ ہے، اور بچوں کو بغیر سپرویژن کے، بغیر نگرانی کے گھر میں اکیلا نہ چھوڑا جائے. اور جو خواتین کے ساتھ جنسی زیادتی کے واقعات میں اضافہ ہے، آپ دیکھیے کہ جب زینب کا کیس ہوا تو ایک ایمرجنسی ڈکلیئر ہوئی، وہ کیس ہائی لائٹ ہوا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ملزمان تک ہم پہنچے اور ملزمان کو کیفرے کردار تک پہنچایا گیا، اور وہ بھی بندہ ہمسایہ تھا، وہ موجود تھا اسی لوکیلٹی کے اندر. تو فورینزک لیب کی مدد سے، سیف سٹی کی مدد سے اس کیس کو حل کیا گیا. مگر اب جو یہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، اس میں پوری سوسائٹی کو، پوری کمیونٹی کو، پورے معاشرے کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا. اور جو کیبنٹ کمیٹی اور لا اینڈ آرڈر کے اس کو ایجنڈے پہ رکھا گیا ہے، اس میں اویئرنیس کیمپین چلانی ہوگی. اویئرنیس کیمپین کے ساتھ ساتھ اسکولوں میں بچوں کو بھی تعلیم دینی ہوگی کہ ان کا کس کے ساتھ کیسا انٹریکشن ہونا چاہیے. یعنی کون سا فیملی ممبر ہے یا کون سا ہمسایہ ہے، وہ اگر کوئی اس طرح کی کوشش کرے تو کیا چیز ہے جو بچے اس کے خلاف کر سکتے ہیں، اور کس کے ساتھ تنہا ہونا ٹھیک ہے، کس کے ساتھ تنہا ہونا ٹھیک نہیں ہے. یہ وقت آ گیا ہے اور ہم اس ڈسکورس کو چینج کرنا چاہتے ہیں. میں آج حکومت پنجاب کی طرف سے اس ڈیبیٹ کو اوپن کر رہا ہوں کیونکہ شرح میں کوئی شرم نہیں ہوتی، اور اب ہمیں والدین کو بھی یہ تعلیم دینی ہوگی، یہ اویئرنیس دینی ہوگی کہ انہوں نے اپنے بچوں کے تحفظ کے لیے کیا کیا اقدامات کرنے ہیں. یہ ازحد ضروری ہے. اگر کوئی بچہ اسکول جاتا ہے، مدرسے میں جاتا ہے، یا اس کو سودا لینے بھیجتے ہیں، تو کیا وہ اقدامات ہیں جن کے ذریعے وہ انشور کر سکتے ہیں کہ اس بچے کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے. اور دیکھیے جو خواتین کے خلاف جو ہو رہا ہے اور جس طریقے سے جنسی زیادتی کے واقعات میں اتنا اضافہ ہوا ہے،
میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ اس میں ایمرجنسی ڈکلیئر کر کے باقاعدہ ایمرجنسی اقدامات کے تحت ہیلپ لائن بھی اسٹیبلش کریں گے، اور قانون کے اندر ترامیم سب سے ضروری ہیں۔ پچھلی پنجاب اسمبلی میں پیسے لے کر یونیورسٹیز کے چارٹر لائے جاتے تھے، آپ سب واقف ہیں اس بات سے۔ پنجاب اسمبلی اماجگاہ تھی کہ 3-4 کروڑ روپیہ دیں اور قانون سازی کروا کے کسی یونیورسٹی کا چارٹر منظور کروا لیں۔ کسی کو فکر نہیں ہوئی کہ پچھلا جو ہم ویمن پروٹیکشن بل لائے تھے، یا ہم نے ملتان میں وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر اسٹیبلش کیا تھا، اس کی تنخواہیں نہیں دی اب تک۔ اس بجٹ میں ہم نے وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر کو بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے، 4 اضلاع میں اس کے قیام کا فیصلہ کیا ہے، مگر یہ اقدامات کافی نہیں ہیں۔ ہمیں ہر طور پر قانون میں ترامیم کر کے تو خواتین کے حقوق کا تحفظ کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ سزاؤں میں اضافہ، اور اس کے بعد پروسیکیوشن کو بھی ہم ریویمپ کریں گے کہ کوئی ملزم، کوئی مجرم کسی خاتون یا بچے کے ساتھ جنسی زیادتی کر کے بچنے نہ پائے۔ چونیا کا کیس ہوا، سڑک پہ ہوا، باپ کو باندھ کے باپ کے سامنے ایک 13 سال کی بچی کو جنسی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ تو یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے، اور ہم نے فورینزک لیب کی بھی آج میٹنگ رکھی ہے، جس کے اندر جو ڈی این اے سیمپل آتا ہے اس کی فاسٹ ٹریک بیسس کے اوپر کراس میچنگ کروانا اور ملزمان کی شناخت کے حوالے سے تمام تر ٹیکنالوجی کو بروئے کار لانا، اس حوالے سے اقدامات کیے جائیں گے۔ تو یہ انشاءاللہ اس پہ ایمرجنسی ڈکلیئر کریں گے، اور منگل والے دن تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر اس پہ مشاورتی سلسلہ شروع کیا جائے گا، اور کوشش ہوگی کہ 2 ہفتے کے اندر ایک ایسا نظام بن جائے کہ ان واقعات میں کمی لائی جا سکے۔ امن امان کی بات ہو رہی ہے تو کل لاہور کے اللہ چوک پر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، جس میں الیکشن کیمپین کے دوران جو مسلم لیگ نون کے امیدوار نذیر چوہان، ان پر فائرنگ کی گئی پی ٹی آئی کے امیدوار خالد گجر کی طرف سے، اور وہ فوٹیجز میں نے آپ سے شیئر کی ہیں کہ جس کے اندر نظر آ رہا ہے کہ ان کی گاڑی پر گولیوں کے نشان واضح طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دروازے پہ بھی نشان ہے، شیشے پہ بھی نشان ہیں، اندر بھی سیٹوں پر سیٹیں چھلنی ہیں گولیوں سے۔ اتنی فائرنگ ان پر کی گئی، خدا نے ان کی جان بچائی۔ اس واقعے میں دوسری پارٹی کے بھی کچھ لوگ زخمی ہیں، جس کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ خالد گجر صاحب کا بیٹا عادل، جس کی سال 21 عمر ہے، اس کے سر پہ چوٹ آئی ہے اور وہ اس وقت جناح ہسپتال میں زیر علاج ہے۔ وزیر اعلیٰ کی طرف سے، حکومت پنجاب کی طرف سے علاج معالجے کے حوالے سے ہم نے ہسپتال انتظامیہ کو، سیکٹری ہیلتھ کو یہ کہا ہے کہ وہ علاج میں ہر طرح کا تعاون کریں اور ہر طرح کی سہولت ان کو مہیا کریں۔ اس پہ جو موقع کی فوٹیج ہے اس کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے، اور اس بات کا تعین کیا جائے گا کہ اس واقعے کے ذمہ دار کون ہیں اور یہ واقعہ کیوں پیش آیا۔ اور میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ پورے پنجاب میں بائی الیکشنز ہیں، اور یہ بائی الیکشن آپ دیکھیں کہ کراچی میں بائی الیکشن ہوا، ادھر بھی پرتشدد کارروائیاں ہوئیں۔ میں فی الفور ایس ایچ او جوہر ٹاؤن کی معطلی کا حکم جاری کر رہا ہوں کہ جس کی حدود میں یہ واقعہ پیش آیا اور جو وہاں پہ سیکیورٹی دینے میں ناکام رہے، اور متعلقہ ایس پی سے بھی رپورٹ طلب کی جائے گی کہ یہ الیکشن کا ماحول ہے، اور الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کنڈکٹ کے تحت تمام امیدواروں کو اسلحہ کیری کرنے پر پابندی ہے، اور 2 گارڈ پولیس کی طرف سے مہیا کی جاتے ہیں، ایک ایس او پی ہے۔ ہم نے اپوزیشن میں بھی بائی الیکشن لڑے ہیں، تو ایس ایچ او جوہر ٹاؤن کو پھر فور معطل کیا جاتا ہے، اور متعلقہ ایس پی سے رپورٹ طلب کی جائے گی کہ یہ واقعہ کیوں اور کیسے پیش آیا، اور یہ کیوں ناکام رہے کہ یہ اسلحے کی نمائش اور اسلحہ رکھنے پر جو پابندی ہے اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہو سکا۔ اور جو نذیر چوہان صاحب کی گاڑی پہ ہیں گولیوں کے نشان، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، خدا نے ان کی جان بچائی۔ تو یہ پنجاب بھر میں جہاں بھی بائی الیکشنز ہیں
ہماری زیرو ٹالرنس پالیسی ہے اسلحے کے حوالے سے. کسی امیدوار کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ اسلحہ ساتھ اپنے کیری کرے یا اسلحے کی نمائش کرے. اس پر بھرپور کریک ڈاؤن کیا جائے گا اور الیکشن کمیشن کی کوڈ آف کانڈکٹ پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا. اور میں یہ بات بھی کرتا چلوں کہ یہ پولیس کی اب ذمہ داری ہوگی کہ وہ ہر امیدوار سے میٹنگ کر کے ان کو مناسب تعداد میں پولیس کے مسلح گارڈ فراہم کرے ان کی سیکیورٹی کے لیے. جس کو تھریٹ زیادہ ہے, اور یہ نہ رکھیں کہ دو گارڈ کاغذی کارروائی پوری کی, دو گارڈ ہر کسی کو دے دیے, یہ نہیں ہوگا. جس کو تھریٹ زیادہ ہے اس کو زیادہ گارڈ دیے جائیں گے, جس کو کم ہے اس کو کم دیے جائیں گے. اور جہاں پہ حالات کشیدہ ہیں یا جہاں پہ اس بات کا امکان موجود ہے کہ وہاں پہ امن امان کی صورتحال خراب ہو رہی ہے, تو وہاں بھی اقدامات لیے جائیں گے. لاہور کے واقعے کے حوالے سے جو یہ حلقہ بڑا پرامن حلقہ ہے, پی ٹی آئی کے امیدوار خالد گجر صاحب کیونکہ دوسرے حلقے سے اٹھ کے آئے ہیں, تو انہوں نے کل عدم برداشت کا مظاہرہ کیا, جو کہ افسوسناک ہے. ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے کو صحت عطا فرمائے. مگر اگریسر جو تھا, جس طریقے سے فائرنگ انہوں نے کی ہے, وہ فوٹیج آپ چلائیں اپنے چینلز پہ, دکھائیں لوگوں کو کہ کس طریقے سے اس کی گاڑی کو چھلنی کر دیا گیا نذیر چوہان صاحب کی. تو باقی مزید فیکٹس اکٹھے کیے جا رہے ہیں اور بلا امتیاز کارروائی ہوگی. میں آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں کہ جو بھی اس کا ذمہ دار ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اور یہ نہیں دیکھا جائے گا کس کا تعلق کس پارٹی سے ہے. جس نے زیادتی کی ہے اس کو قانون کے مطابق کارروائی کا سامنا کرنا ہوگا. تو کیبنٹ کمیٹی لا اینڈ آرڈر کے فعال ہونے کے بعد اور پچھلے 2 دنوں میں جو ذمہ داری ہمیں سونپی گئی ہے, اس کے بعد ہم ایسے اقدامات کرنے جا رہے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کو واضح فرق نظر آئے گا امن امان کی صورتحال میں. اور آپ دیکھیں اسٹریٹ کرائم, گاڑیوں کی سنیچنگ, پرسوں کی سنیچنگ, موبائل سنیچنگ, یعنی ہم ایک ڈولفن فورس بنا کے گئے تھے, ہم سیف سٹی کیمراز لگا کے گئے تھے. اب ہماری بنائی ہوئی چیز کو آپ خراب کریں گے تو یہ معاشرہ کدھر جائے گا؟ آپ کے 30% کیمراز خراب ہیں سیف سٹی کے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بلدار صاحب نے اپنے 7 کلب کی تو تعزین و آرائش کروا لی, مگر یہ نہیں دیکھا کہ سیف سٹی کے ہزاروں کیمراز بند پڑے ہیں. وزیر اعلیٰ نے یہ حکم فرمایا ہے کہ فوری طور پہ وہ اقدامات کیے جائیں. اور ڈولفن فورس اور باقی جو ہماری پیرو فورس ہے, پولیس کی باقی جو جورسڈکشنل فورسز ہیں, ان کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے زیرو ٹالرنس ہوگی اور لوگوں کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے گا. اور آپ کو اگلے چند دنوں میں اس میں ہم اقدامات کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور واپس پرانے پاکستان کی جو امن امان کی صورتحال تھی, جس میں ہم نے دہشت گردی پر قابو پایا اللہ تعالیٰ کے فضل سے, اور اب امن امان کو بحال کیا, تو انشاءاللہ دوبارہ سے آپ کو وہی پرامن پنجاب دیں گے جو ہم چھوڑ کے گئے تھے. میں ملک احمد خان صاحب وزیر قانون سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنی بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, یہ اس واقعے پر تو عطا صاحب نے تفصیل سے اور اوور آل جنرل جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اور جو چیزیں باعث تشویش ہیں ان کا آپ سے ذکر کیا ہے. لیکن ان پرنسپل الیکشن کی انوائرمنٹ میں آئی ریسٹرکٹ مائی سیلف میں بات اس الیکشن کی, کیونکہ پنجاب کے 20 حلقوں کے اندر اس وقت انتخاب جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. اور ایک انسیڈنٹ جو ہم نے پولنگ ڈے پہ کراچی میں دیکھا, دو اٹ از انٹر پروونشل, یہ ایک صورتحال کا ہمیں سامنا ہے. سندھ میں بھی یہ ہوا, اور کل کا جو واقعہ آج کا جو ہے یہ لاہور کے ایک بائی الیکشن کے دوران. فیکٹس ایسرٹین ہو جائیں گے, جو فیکٹس ہیں وہ ان کی ویڈیو کی ریکارڈنگ سے پتہ چل جائے گا, وہاں پہ موجود شہادتوں سے پتہ چل جائے گا. مجھے شدید افسوس ہے اینڈ آن بہاف آف دا پنجاب گورنمنٹ, میں دونوں فری کین سے, چاہے وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں اور ان کے بیٹے زخمی ہیں, آئی شیئر مائی سنسیئر فیلنگز ود ہیم کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور کسی بھی خطرے سے بچائے. اور نذیر چوہان صاحب کے بیٹے کو بھی اطلاع ہے کہ ان کو بھی کوئی فائر لگا ہے اور ان کی گاڑی کے اوپر کوئی 10 کے قریب بلٹ شاٹس ہیں. تو یہ ایک بڑا ہی انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے. اس کو ایک طرف رکھتے ہوئے اب اس پہ جو
انویسٹیگیشن ہوگی جس کی جتنی ذمہ داری بنتی ہوگی. لاہور میں پنجاب کے صوبائی وزراء کی پریس کانفرنس جاری ہے.